बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इलेक्शन कमीशन में फ़ॉरेन फंडिंग केस का हेयरिंग थी और आज ये मैं खुशखबरी देना चाहता हूँ कि तकरीबन 8 साल बाद पहली दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने ये कहा कि कल वो अपनी जो आर्गूमेंट्स हैं, गुजारिशात हैं, वो मुकम्मल कर लेंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक शायद खुशखबरी है कौम के लिए कि तकरीबन 8 साल बाद अल्लाह अल्लाह करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जो आर्गूमेंट्स हैं वो मुकम्मल करने का इरादा ज़ाहिर किया और ये कहा कि कल वो अपने आखिरी गुजारिशात पेश करेंगे, जिसके बाद फिर हमें कुछ मौका मिलेगा कि जो इन्होंने अपनी फ़ाइनल आर्गूमेंट्स दी हैं उसके हम जवाब दे सकें और फिर अगली कार्रवाई इलेक्शन कमीशन कानून के मुताबिक जो मुनासिब समझेगी वो करेगी। साथ ही साथ एक ऐसी वो रिवायती ख़बर भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जाते जाते भी एक दरख्वास्त डाल दी कि इस केस का जो फ़ैसला है इसको रोक दिया जाए। उसकी क्या वजह है, वजूहात वो बहुत सारी देते हैं। कभी कहते हैं तमाम सियासी जमातों के जो केसेस हैं उनके फ़ैसला एक साथ सुनाए जाए, जो कि मज़ाक़ खेज़ है और जिसका बुनियादी मकसद ये है कि फ़ॉरेन फंडिंग केस जो नवंबर 2014 में हमने दाखिल किया था उसको मज़ीद ताख़ीर का और इल्तवा का शिकार किया जाए, क्योंकि जो ही ये केस किसी और केस के साथ मुंसलिक होता है, हर केस के अपने मुहर्रिकात हैं, हर केस के अपने सबूत हैं, हर केस में अपने PTI ने 8 साल लगाए तो और सियासी जमातें भी इल्तवा के बहुत सारे हरबे इस्तेमाल कर सकती हैं, तो ये केस मुअत्तल हो, तातुल का शिकार हो जाए, ये उनका मकसद है। इलेक्शन कमीशन ने उस पर अपना फ़ैसला महफूज किया और अपने ऑर्डर में उस हवाले से वो अपना फ़ैसला जारी भी कर देंगे। अब साथ ही साथ मैं ये आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फ़ॉरेन फंडिंग केस था, इसका बड़ा मकसद पहले दिन से यही था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक इदारा बनाया जाए। हमने जो बानी थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, हमने इस मकसद को लेकर चले थे कि हम सियासत में एक नई रिवायत कायम करेंगे। हम सियासत में सियासी जमात को इदारा बनाएंगे जहां वर्कर की इज़्ज़त होगी, जहां मेरिट का प्रचार होगा, जहाँ पे पार्टी टिकट जो है वो सरमाए की बुनियाद पे ना बेचे जाएं, बल्कि काबिलियत, सलाहियत, कॉम्पिटेंस। क्योंकि हमारी सियासत का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये है कि हमारी सियासत जो है वो क्रेडिबल लीडरशिप और कॉम्पिटेंस वो सिस्टम में लाने में नाकाम रही है। और भी बहुत सारी वजूहात हैं, जमहूरियत में रुकावटें हुई हैं, सियासत में रुकावटें हैं, सियासत को इंजीनियर किया जाता है, वो अपनी जगह पे, लेकिन सियासी जमातें जब तक फ़ाल इदारा नहीं बनेंगी पाकिस्तान में लीडरशिप का क्राइसिस रहेगा। इसीलिए हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मिसाली सियासी जमात बनाने का इरादा किया और इसके लिए हमने बहुत कुछ किया। लेकिन अफसोस कि हमारा जब ये पार्टी अवाम में मकबूलियत हासिल की 2011 में, तो इसका काबा किबला तब्दील कर दिया गया और इस पार्टी को हाईजैक कर दिया गया। लेकिन मज़ीद अफसोस कि जो हाईजैकर्स थे वो कप्तान जो था पार्टी का वो हाईजैकर्स के साथ मिल गया। ये तमाम तर जिम्मेदारी कप्तान पे आती है। हाईजैकर्स का तो काम है हाईजैक करना, वो आज उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हाईजैक किया, कल वो किसी और सियासी जमात को करेंगे। उनका तो मकसद ही यही था। लेकिन हमें जो इतराज़ और गिला था वो ये था कि हमारे जो कप्तान थे पार्टी के वो हाईजैकर्स के साथ मिल गए, इसलिए तमाम तर जिम्मेदारी भी उन पे आयद होती है। इसीलिए हमने ये केस 2014 में किया कि इसके ज़रिए हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो काली भेड़ें हैं, जो फसली बटेरे हैं, जो गैर कानूनी फंडिंग हुई है, जिस तरह पैसा लूटा गया है, जिस तरह गैर कानूनी तरीके से पैसा हासिल किया गया है और पार्टी का काबा किबला तब्दील कर दिया गया, उसकी इस्लाह हो सके। तो आज इस लिहाज से एक बड़ा अहम दिन है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
آخرکار یہ آج کمیشن کے سامنے بیان دیا کہ وہ کل اپنی گزارشات مکمل کریں گے. تو یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے کہ شاید ہم اس کیس کے آخری مرحلے میں ہیں اور فیصلہ قریب ہے. ہماری یہی توقع ہے کہ جلد از جلد فیصلہ ہو جائے. دیکھیے میں عمران خان سے میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ یا انہوں نے اگر پارٹی کو بچانا ہے، اگر انہوں نے پارٹی کی اصلاح کے راستے پہ پارٹی کو چلنے دینا ہے تو ان کو دستبردار ہونا پڑے گا، ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کے لیے کوئی وہ رکھتے ہیں کہ ہم ان کو سیاسی، اس سے شاید پاکستان تحریک انصاف کا قد اور بڑھ جائے، کیونکہ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوگا کہ ایک سیاسی جماعت کو اس کے جو اوریجنل ورکر ہیں، اس کے جو فاؤنڈنگ ممبرز ہیں، جنہوں نے یہ جماعت بنائی ہے، اس جماعت کے حوالے کیا جائے اور ایک منشور کے تحت. اور وہ منشور یہ ہے کہ اگلے 1 سال 1.5 سال میں پارٹی کی تشکیل نو کی جائے، پارٹی میں کالی بھیڑوں کو نکالا جائے، اکاؤنٹیبلٹی احتساب کیا جائے، اور جو بھی اس احتساب میں آتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اور یہی ہمارا پہلے دن سے مقصد تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عمران خان اب مزید لالی پاپس نہ دیں اپنے ورکروں کو، اب وہ بڑا فیصلہ کریں. اگر تو انہوں نے اپنی لیگیسی کو بچانا ہے، اگر تو کیونکہ وہ فاؤنڈنگ فادر ہیں پی ٹی آئی کے، اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. لیکن میں برطانیہ کی مثالیں دیتا ہوں کہ وہاں پہ لیڈر آتے ہیں 3 سال بعد چلے جاتے ہیں، سیاسی جماعت فیصلہ کرتی ہے. سب سے بڑے جو لیڈر تھے حالیہ دور میں، سب سے بڑے لیڈر جو تھے وہ نیلسن منڈیلا تھے. نیلسن منڈیلا نے 27 سال جیل کاٹی، 7 سال رابن آئلینڈ میں انہوں نے سولیٹری کنفائنمنٹ اور اکیلے ان پہ ظلم ہوا. اس کے باوجود جب ان کو جیل سے رہا کیا گیا، انہوں نے انتقام کی سیاست نہیں کی جو عمران خان کر رہا ہے. انہوں نے اپنے تمام تکلیفات، 27 سال ان پہ جبر ہوا، ان پہ جو ظلم ہوئے وہ سب تاریخ کا حصہ ہیں. انہوں نے اپنی قوم کو ایک آگے راستہ دیا. وہ راستہ کیا تھا؟ وہ راستہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے جمہوری اصول طے ہونا چاہیے کہ ہر شخص کو ایک ووٹ ملنا چاہیے. یعنی جو بلیک آبادی جو اکثریت میں تھی ان کو اکثریتی ووٹ کا اختیار ملا. اس کے بعد وہ صدر منتخب ہوئے، وہ 2 ٹرمز کے لیے صدر رہ سکتے تھے. انہوں نے صدارت چھوڑ دی، انہوں نے اپنی پارٹی کی صدارت چھوڑ دی، انہوں نے اپنی پارٹی اپنے مخلص بانی اراکین کے حوالے کیا. پارٹی چلتی رہی، لیڈرشپ آتے رہے، اور اس سے نیلسن منڈیلا کا قد کم نہیں ہوا، نیلسن منڈیلا کا قد بڑا ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف اب اس دورائے پہ ہے کہ اگر تو پاکستان تحریک انصاف اور اس کی ساکھ کو بچانا ہے، اگر اس کو فعال کرنا ہے، اگر اگلے الیکشن کی تیاری کرنی ہے، تو یہ جو عمران خان اس وقت سیاست کر رہا ہے انتشار کی، اس کو ختم کیا جائے. عمران خان کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن کا جو چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ استعفیٰ دیں. جس الیکشن کمیشن کے سامنے وہ ملزم کے طور پہ، یعنی وہ اپنے منصف کا استعفیٰ مانگتے ہیں. یہ فیشزم ہے، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ پاکستان کی تباہی ہے. اس میں پاکستان نے اگر آگے جانا ہے، پاکستان کے سسٹم میں اگر میرٹ آنا ہے، کمپٹنس آنی ہے، کریڈیبل لیڈرشپ آنی ہے، تو سیاسی جماعتوں کو ادارہ بنانا ہے. فارن فنڈنگ کیس اس پاکستان تحریک کو ادارہ بنانے کے لیے ایک کوشش تھی، اور انشاءاللہ ہم کامیابی کے قریب ہیں. آج جب یہ فیصلہ یا کل جب یہ اپنا اختتام کریں گے، اس کے چند دن بعد ہم اپنے دلائل دے کے اس کیس کو مکمل کر دیں گے، اور پاکستان کی ایک نئی سیاسی تاریخ رقم ہوگی کہ سیاسی جماعت کے اپنے بانی اراکین، اپنے ورکر، جنہوں نے قربانی دی، جنہوں نے پارٹی بنایا، جنہوں نے ایک بڑے مقصد کو نہیں ہاتھ سے جانے دیا. ہم اپنی پارٹی کے خلاف ہم نے جنگ کی، ہم نے اپنی پارٹی کی اصلاح کے لیے یہ جنگ کی، ہم نے ورکروں کے لیے جنگ کی کہ میرٹ ہونا چاہیے، ٹکٹ میرٹ پہ ہونا چاہیے، پارٹی میں کرپشن کا صفایا ہونا چاہیے. جن لوگوں نے اربوں خربوں روپے کی کرپشن کی ہے ان کا صفایا ہونا چاہیے. اس کی ابتدا ہم اپنے گھر سے کر رہے ہیں.
اور اس کی میں آپ کو زندہ مثال یہ دیتا ہوں کہ آج تمام سیاسی جماعتوں پہ یہ پریشر ہے کہ وہ اسی کٹہرے سے گزریں، وہ اسی چھلنی سے گزریں۔ یہ ہوتی ہے سیاست مثبت۔ اگر ہم اپنی پارٹی کو دوبارہ منظم کر سکے اور ادارہ بنا دیا تو کل دوسری جماعتوں کی مجبوری ہو جائے گی۔ یہی حل ہے پاکستان کے مسائل کا۔ اگر باصلاحیت، کریڈیبل، ایماندار قیادت کی ایک نرسری ہونی چاہیے جو آپ ملک کو چلا سکے، ملک کو ڈیفالٹ سے بچا سکے، ملک کی مہنگائی کو کم کر سکے، جو لوگوں کے لیے روزگار پیدا کر سکے۔ یہ جو سیاست آج جو رائج ہے، یہ پاکستان کو صرف جس طرح پانی ناک تک پہنچتے کبھی نیچے ہوتا ہے کبھی اوپر ہوتا ہے، اس سے زیادہ پاکستان کو کچھ نہیں دے گی۔ یہ میری باتیں نوٹ کر لیں کہ ہم پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک بہت بڑی جنگ لڑی ہے، اور اس جنگ کا انشاءاللہ فوائد جو ہے وہ عوام کو ملیں گے ایک بہتر قیادت کی صورت میں۔ بہت بہت شکریہ۔ سامنے کچھ فوٹو ہاں جی چلو